بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، الذين إذا أصابهم بظلم والملائكة الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه حين أرسل إلى اليمن، فقال وفي الحديث: اتقي دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. رواه البخاري. معزز حاضرین، جیسا کہ ہمارا یہ سلسلہ وار رمضان سے پہلے چلا آ رہا ہے، اس عنوان پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک، بیہیویئر، برتاؤ دوسروں کے ساتھ کیسا، اس میں ہم نے کئی جز پر بات کیا ہے. ایک، اپنے اہل خانہ یعنی بیویوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک کیسا تھا، بچوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک کیسا تھا، سود خور ان کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک کیسا تھا، اور بقرعید سے پہلے ہم نے یہ جانا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک جانوروں کے ساتھ یعنی حیوانوں کے ساتھ کیسا تھا، اس پر گفتگو کی گئی تھی. ابھی انشاءاللہ حالات کے حساب سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک مظلومین یعنی جن پر ظلم کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ کیسا ہے، یہ حالات کے حساب سے کہ ابھی دیکھا جا رہا ہے کہ برما میں اور اس سے پہلے بھی کئی واقعات ایسے ہمارے سامنے آئے ہیں، جیسے مظفر نگر کا واقعہ لے لیں، گجرات کا واقعہ لے لیں، جہاں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے، یا اس کے علاوہ ہندوستان میں کئی ایسے مقامات ہیں جہاں پر خود مذہبی تناؤ کی وجہ سے یعنی آپس ہی ایک مذہب ہے، طبقات کے اعتبار سے اونچا طبقہ نچلے طبقے پر ظلم کر رہا ہے، ان تمام حالات کو آج سامنے رکھتے ہوئے میں انشاءاللہ ایک تین چار ہفتے یہ اس موضوع پر بات کروں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک مظلومین کے ساتھ اور ظالموں کے ساتھ، اس میں دونوں چیزیں آ گئیں. مظلوم کسے کہتے ہیں؟ مظلوم جس پر ظلم کیا گیا ہے، جس پر ظلم کیا جا رہا ہے وہ، اور ظالم ظلم کرنے والے شخص کو ظالم کہتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک ان دونوں کے ساتھ کیسا تھا، انشاءاللہ اس چیز پر گفتگو کی جائے گی. سب سے پہلے اپنی بات کو شروع کرنے سے پہلے ہم ظلم کی تعریف جان لیتے ہیں، اور ہم بتانے سے پہلے آپ لوگوں سے انشاءاللہ ڈسکس کر لیں گے کہ ظلم کی تعریف کون بتا پائیں گے انشاءاللہ. ایک ہاتھ اٹھ گیا، اور ظلم کی تعریف کون بتائیں گے؟ جواب پر انشاءاللہ چھوٹا سا انعام بھی دیں گے. اور کوئی؟ بہرحال سبق کا بھی ہے، بہت پیارے، کسی چیز کو آئے ہیں آپ، بہت صحیح بتایا آپ نے، کسی چیز کو اٹھا کر کے اس کی جگہ چھوڑ کر کے دوسری جگہ پر رکھ دینا، یہ ظلم ہے. کہتے ہیں عربی میں ظلم لغوی اعتبار سے وضع الشیء فی غیر محلہ، کسی چیز کو اٹھانا جو اس کی اصل جگہ ہے وہ جگہ چھوڑ کر کے دوسری جگہ پہ رکھ دینا، اس کو ظلم کہتے ہیں. جیسے ٹوپی ہے سر پر پہنی جاتی ہے، اگر کوئی پیر پر لگا لیا تو یہ ظلم ہو رہا ہے. جوتی ہے پیر پر پہنی جاتی ہے، اگر کوئی کانوں پر لگا لیا تو یہ بھی ظلم ہو رہا ہے. ایک وضع جو اس کی جو اصل جگہ ہے وہ جگہ سے ہٹا کر کے اس پر رکھ دیا جا رہا ہے. جیسے مرد حضرات ہیں، مرد حضراتوں کے لیے گلے میں کچھ بھی پہننا، چائن وغیرہ سب
ये नाजायज़ है, हाथों में चैन वगैरह डालना ये सब नाजायज़ है। पता नहीं फ्रेंडशिप के बैंड लगाए जाते हैं, अलग अलग चीज़ें बच्चे सब लगाए जाते हैं, तो ये चीज़ों को पहनना ये एक जुल्म है। यहाँ पर जुल्म हो रहा है क्योंकि मर्द के लिए हराम है इस्लाम में। ये जगह यहाँ पर पहनना, यहाँ पर जेवरात डालना ये मर्द के लिए हराम है, तो लिहाजा अगर मर्द पहनता है तो ये भी जुल्म हो रहा है। तो लिहाजा अब अल्लाह ताला कुरान मजीद में शिर्क को जुल्म कहा, इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम कहा कि शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। क्यों शिर्क जुल्म है, क्यों जुल्म है, कौन बताएंगे? जी जी बहुत अच्छे, देखें आए आप, जैसे जैसे ये माथा है, ये माथा है किसके लिए झुकना है, किसके लिए टेकना है सजदा? अल्लाह के लिए टेकना है। अगर गैरों के लिए झुकेगा ये माथा तो जुल्म हो गया है। इबादत का जो असल जगह है, जो असल मसरफ है, वहाँ छोड़ करके दूसरी जगह पर अगर रख देना तो जाहिर सी बात है ये क्या है, जुल्म है। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, ज़ादकल्लाहु फ़ी इल्मिक। तो लिहाजा इसीलिए अल्लाह तबारक तआला ने शिर्क को कहा शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। तो ये हो गई तारीफ जुल्म की। जुल्म कहते हैं किसी चीज को उसकी जगह छोड़ करके दूसरी जगह पर रख देना, इसको जुल्म कहते हैं। अब यहां पर अगर कोई शख्स किसी का माल छीनता है, किसी का माल छीनता है, माल का असल हकदार कौन है? ये माल वाला, साहिब माल। कोई चोरी से या फिर अपनी ताकत के बल्ले किसी का माल छीनता है तो ये माल जो असल हक था, जो असल जगह थी, वो जगह से हट करके दूसरी जगह पर आ गई, जो असल जगह नहीं है, असल हक नहीं है, तो जाहिर सी बात है ये जुल्म हो गया है। ये अल्लाह तबारक तआला ने हाथ दिए हैं, पैर दिए हैं उसका सही इस्तेमाल करने के लिए। अगर इसका गलत इस्तेमाल करेंगे, किसी पर तलवार उठाएंगे, किसी पर मारेंगे, किसी को तंग करेंगे, किसी पर थूकेंगे, किसी पर कचरा करकट डालेंगे, तो जाहिर सी बात है ये जुल्म हो गया जो उसका असल हक नहीं है। तो इसी हालात के हिसाब से जुल्म के ताल्लुक से इंशाल्लाह आज कुछ बातें रखूंगा, और इंशाल्लाह और अगली पीर फिर उसके बाद वाली पीर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलूक कैसा था जालिमों के साथ और मजलूमों के साथ, इंशाल्लाह इस चीज़ को बताया जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल्म के ताल्लुक से खुसूसी तौर पर हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को यमन भेजा। यमन भेजते समय कई नसीहतें की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कहा कि सबसे पहले कलीमे की दावत देना, तौहीद की दावत देना, फिर नमाज की दावत देना, अगर इस्लाम कबूल कर लेते हैं नमाज की दावत देना, नमाज के बाद फिर ज़कात की दावत देना, हज की दावत देना, इस तरीके से तरतीब। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही गवर्नर, एक अमीर बनाकर भेज रहे हैं, तो जो अमीर को जो नसीहतें हैं, जो वाज़ो नसीहतें हैं, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर भेज रहे थे। उसी में से एक चीज़ ये भी बताई थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कहा या मुआज इत्तकी दावत अल मज़लूम, कहा कि मज़लूम की बदुआ से बच के रहिएगा, मज़लूम की बदुआ से बच के रहना है आपको। क्यों फरमाया? फइन्नहा लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाब, क्योंकि मज़लूम के आह, मज़लूम की बदुआ, मज़लूम की बदुआ और अल्लाह के दरमियान कोई आड़ नहीं है, कोई पर्दा नहीं है। तो इसलिए मज़लूम अगर आह भी कर देता है तो वहां पर अर्श इलाही खटखटाती है। और यह भी बात याद रखना, यह एक इजाफे के साथ, कि दुआ के लिए इस्लाम ईमान शर्त है, दुआ के लिए इस्लाम शर्त है, बदुआ के लिए इस्लाम शर्त नहीं है, बदुआ के लिए इस्लाम शर्त नहीं है। बदुआ किसी की भी हो जाती है, अगर कोई मज़लूम, चाहे वो काफिर हो, चाहे वो मुसलमान हो, या कोई आम आदमी है, अगर कोई शख्स उस पर जुल्म कर रहा है, अगर वो बदुआ दे दिया तो बदुआ लग जाती है, वो बदुआ हो जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुल्म की खतरनाक एक हालत बताते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बताया कि जालिम दो लोग ऐसे हैं जिनका बदला दुनिया में देखना है। दो लोग ऐसे हैं दुनिया में, उनको अपनी करतूत, अपने आमाल का बदला उनको देखना है। फरमाया, पहला वो शख्स जो वालिदैन का नाफरमान होता है, वालिदैन का नाफरमान होता है, कल उसे भी वालिद बनना है, कल उसे भी बाप बनना है, कल उसके बच्चे आएंगे तो उसका बदला उसको देखना है। और दूसरा फरमाया,
ظلم کا بدلہ بھی. اگر کوئی شخص دنیا میں کسی پر ظلم کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ساتھ بھی یا پھر اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسا سلوک ہوگا جو اس ظلم کا بدلہ دنیا میں اس کو چکانا پڑے گا. اور یہ تو دنیا, تو دنیا آخرت میں بھی ہے. یہاں پر ظالم کے لیے دو دو عذاب ہیں, سمجھے, دو دو عذاب ہیں. ایک تو دنیا میں سکون نہیں ہے اس کو, اور دوسرا جو ہے آخرت میں بھی وہ کنگال کا کنگال رہے گا. کنگال کیسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحابہ سے پوچھا, اے صحابہ کیا تمہیں پتا ہے کہ کنگال کون ہے, مسکین کون ہے, تمہیں پتا ہے؟ تو صحابہ اکرام نے کہا, جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو, جس کے پاس پیسہ نہ ہو, جس کے پاس مال نہ ہو, ظاہر سی بات ہے اللہ کے رسول وہ مسکین ہے. کہا کہ اے میرے صحابہ, وہ تو مال کا یہاں کا مسکین ہو گیا, تمہیں آخرت کا مسکین کون ہے, آخرت کا کنگال کون ہے, کیا تمہیں پتا ہے؟ کہا, اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص قیامت کے دن آئے گا, ایک شخص قیامت کے دن آئے گا, بہت سارے ڈھیر ساری نیکیاں لے کر آئے گا, نماز لے کر آئے گا, اپنی عبادتیں لے کر کے آئے گا, اپنے صدقات لے کر آئے گا, اپنے روزے لے کر کے آئے گا, اپنی اچھائی, اپنا اچھا سلوک, ہر کچھ لے کر کے آئے گا قیامت کے دن. مگر وہ کسی پر ظلم کیا ہوگا, کسی پر ظلم کیا ہوگا, اس کے پاس بہت زیادہ مال ہوگا, بہت زیادہ نیکیاں ہوں گی, اس کے نیکیاں اگر تولا جائے تو نیکیوں کا جو بھاری پلہ ہے وہ نیچے آ جائے گا. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ مظلومین کی لسٹ نکالے گا, لائن نکالے گا, پورے تمام مظلومین کو بلائے گا, ایک ایک مظلوم آئے گا, ایک ایک کہے گا کہ اے اللہ, اس نے میری زمین چھینی تھی دنیا میں, اس کی نیکیاں اس کے حق میں دے دی جائیں گی. پھر ایک دوسرا آئے گا, اے اللہ, اس نے میرا مال چھینا تھا, اپنی طاقت کے بلے اس نے میرا مال چھینا تھا, اس کی نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی. پھر ایک آئے گا, کہے گا, اے اللہ, یہ خامخواہ مجھ پر مارا تھا, مجھے مارا تھا, تکلیف دیا تھا, اس کی نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی. پھر ایک آئے گا, کہے گا, اے اللہ, چاروں کے سامنے, پانچوں کے سامنے میرا مذاق اڑایا تھا, مجھے تکلیف ہوئی تھی, تو پھر اس کی نیکیاں اور اس کو دے دی جائیں گی, یہاں تک کہ اس کی تمام نیکیاں ختم ہو جائیں گی. پھر اور مظلومین باقی رہیں گے. پھر آئے گا, اے اللہ, یہ معاملہ میرے ساتھ کیا ہے, تو اللہ تبارک تعالیٰ ایسے موڑ پر کیا کرے گا, اس کے گناہ اٹھا کر کے اس شخص کے سر پر, اس شخص کے پلے میں ڈال دیے جائیں گے. تو اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, یہ آخرت کا کنگال ہے, آخرت کا مسکین ہے, آخرت کا کنگال ہے, آخرت کا مسکین ہے, بہت ساری نیکیاں لے کر کے جائے گا, مگر لائے گا تو واپس اس وقت اس کے حق میں کیا آئیں گے, آخرکار مظلومین آئیں گے, اپنے اپنے ظلم کے برابر اپنا اپنا بدلہ نیکیاں لے کر کے جائیں گی, اور نیکیاں ختم ہونے کے بعد اس کے گناہ جو ہے اس کے حق میں ڈال دیے جائیں گے. تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ آخرت کے کنگال سے, آخرت کے مسکین سے بچ کے رہنا. دنیا میں ایک موقع ہو سکے, مسکین کا موقع اگر آ جائیں تو مسکین ہو جائیں, مگر آخرت کے مسکین کبھی نہیں ہونا چاہیے. تو لہٰذا اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الظلم ظلمات یوم القیامہ, ظلم قیامت کے دن تاریکیاں ہیں, اندھیرا ہی اندھیرا ہے ظلم. اس لیے جو شخص ظلم کرے گا قیامت کے دن آخرت میں, اس کے لیے اندھیرا ہی اندھیرا رہے گا, اس کے لیے کوئی روشنی نہیں رہے گی. اسی کے آگے جو شخص کسی پر ظلم کرے گا, جو شخص کسی پر ظلم کرے گا, اگر مظلوم کی بدعا لگ جائے, مظلوم کی آہ بھی اگر نکل جائے, تو دنیا میں اس کو دکھانا پڑے گا. دنیا میں اس شخص کو اس کے ظلم کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ دے کر ہی رہے گا. زندی مثال ہے, حدیث شریف ہے, لمبا واقعہ ہمارے سامنے موجود ہے. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے یہ؟ جی, ایک تو جواب دیں گے عشرہ مبشرات, اور دوسرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا رشتہ تھا ان کا؟ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا رشتہ تھا؟ جی, چچا لگتے ہیں, نہیں, کون بتائیں گے؟ انعام تو ملے گا ان کے لیے, اسلام اور امن, بھائی ہیں؟ نہیں نہیں, یہاں تو سیرت کا درس چلا ہوا ہے. جی,
پچھلے بار ہی جو عشر مبشرات میں سے لسٹ میں سے آیا تھا حضرت سعد کے بارے میں، تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے سیرت چلا ہوا ہے درس، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے میں ماموں لگتے ہیں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو ماموں، اور دوسری چیز عشر مبشرات اولین میں سے اسلام قبول کرنے والوں میں سے، عشر مبشرات دس لوگوں میں سے جن کو خوشخبری سنا دی گئی جنت کی، اور تیسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا کیا تھا کہ اے اللہ اگر سعد دعا کرے تو اس دعا کو ٹالنا نہیں، رد نہیں کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حق میں دعا کی رکھی تھی. کہتے ہیں مستجاب الدعوات تھے، یعنی ایسے فرد تھے جن کی دعا قبول ہوتی تھی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. تو دعا تو دعا، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بدعا تک بھی قبول ہو گئی. یہی کہتے ہیں کہ خصوصی طور پر ظلم تو کرنا حرام ہی ہے، مگر خاص طور سے جو ولی اللہ ہوتے ہیں، جو اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں، نیک لوگ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کبھی بھی ظلم زیادہ تر ظلم نہیں کرنا چاہیے. یہ زندہ مثال ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو کوفہ کا گورنر مقرر کر رکھا تھا. کس کو؟ حضرت سعد کو. کہاں کے؟ کوفہ کے گورنر تھے حضرت سعد. کس کے دور میں؟ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. کیا ہوا تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط آیا وہاں سے، کوفہ سے. کچھ لوگوں نے مل کر کے خط لکھا. خط میں یہ لکھا گیا تھا کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاف نہیں کرتے. شکایتیں تھیں، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے ساتھ جہاد نہیں کرتے. تیسری بات تھی کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز پڑھنا نہیں آتا، نعوذ باللہ. لیٹر آیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بحیثیت خلیفہ جیسے ہی لیٹر آیا معزول کر دیا حضرت سعد کو، یعنی اس پوسٹ سے ہٹا دیا گیا حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تحقیق کے لیے، معلوم کرنے کے لیے اپنے کچھ خاص لوگوں کو کوفہ بھیجا کہ جا کر کے معلوم کرو کہ کیا حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو شکایتیں آئی ہیں یہ واقعی حقیقی ہیں یا پھر کیسی ہیں، معلوم کرے. تو لوگ گئے وہاں پر کوفہ معلوم کرنے کے لیے، ہر وقت کی نماز ایک ایک مسجد میں مختلف مسجدوں میں پڑھنے لگے. تو وہاں ہر مسجد میں تحقیق کرنے لگے کہ کیا معاملہ ہے، کیا معاملہ ہے. کئی مسجدوں کے بعد ایک مسجد تھی، وہاں پر جانے کے بعد تحقیق کی، معلوم کیا، تو اس میں سے ایک شخص کھڑا ہو گیا. ایک شخص کھڑا ہو گیا، کھڑے ہو کر کے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں پر موجود تھے. کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. کہا یہ انصاف نہیں کرتے لوگوں کے درمیان، یہ لوگوں کے درمیان انصاف نہیں کرتے. کہا کہ یہ جہاد کے لیے مسلمانوں کے ساتھ نہیں نکلتے. کہا کہ یہ تو یہ انہیں نماز پڑھنا بھی نہیں آتا. کیسی تکلیف ہوئی ہوگی ایک بزرگ صحابی، آ تکلیف کیسی ہوئے گی، کتنا بڑا ظلم ہوا ہوگا یہ. تو ان کی آہ نکل گئی. کہا اسی بھری محفل میں جواب دیا کہ اگر تیری باتیں میرے خلاف اگر غلط ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ تین بدعا دیے تھے. کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تجھ کو لمبی عمر دے دے. جی لمبی عمر اچھی دعا ہے بری دعا ہے؟ لمبی عمر اچھی دعا ہے بری دعا ہے؟ جی اچھی دعا ہے، صحت کے ساتھ اگر ہو تو، صحت کے ساتھ اگر ہو تو بہت اچھی دعا ہے. ورنہ جو ہے عاجز بن کر کے کسی اور کے سامنے جھکنا ہو تو اچھی دعا نہیں ہے، یہ بد دعا ہے. کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تجھ کو لمبی عمر دے دے اور تجھ کو فتنے میں مبتلا کر دے، دوسری دعا کی تھی. اور تیسری دعا یہ کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے کنگال بنا دے، دنیا میں مسکین بنا دے. تینوں بدعائیں جو ہے فوری طور پر حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھری محفل میں دے دی. راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ کئی سالوں کے بعد یہ آدمی جس کو بدعا دی گئی تھی اس کو لمبی عمر عطا کی گئی تھی، اور اتنی لمبی عمر بیان کرتے ہیں کہ یہ جو پلک ہیں، یہ جو اوپر کی پیشانیاں ہیں، یہ سب لٹک رہی تھی. اتنی لمبی عمر کہ لٹکنے لگی تھی، اور راستوں پر بھیک مانگا پھرا کرتا تھا. دوسری بدعا لگ گئی تھی.
راستوں میں لوگوں کے پاس بھیک مانگا پھرا کرتا تھا، اور تیسری فتنے میں مبتلا کر دے، ایسا فتنہ اتنی لمبی عمر میں گلی میں گھومنے والی راستے میں چلنے والی عورتوں کو چھیڑا کرتا تھا۔ یہ تینوں بدعائیں لگ گئی، اور فوری طور پر اسی عمر میں یہ کہا کرتا تھا، شیخ مفتون اصابتنی دعوت سعد، کہا کرتا تھا کہ بوڑھا شیخ ہوں، فتنے میں پڑ گیا ہوں، مجھے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بدعا لگ گئی، مجھے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بدعا لگ گئی۔ یہ کہتا پھرتا تھا اور لوگوں سے مانگا پھرتا تھا، اتنی لمبی عمر میں لڑکیوں کو چھیڑا کرتا تھا، ایسا معاملہ اس شخص کے ساتھ ہو گیا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا میں اگر ظلم کریں گے تو دنیا میں بھی دیکھنا ہے، دنیا میں بھی اس کا بدلہ دیکھنا ہے۔ حدیث شریف جیسا کہ میں نے بتائی کہ دو لوگ ایسے ہیں دنیا میں ان کو چکھنا ہی ہے، ایک تو ظالم ظلم کا بدلہ، دوسرا والدین کا نافرمان۔ اس کے بعد آخرت میں تو اس کا بدلہ ہے، آخرت کا مسکین تو رہے گا ہی، دنیا میں بھی اس کو اس ظلم کا بدلہ دیا جائے گا انشاءاللہ۔ اور آگے جو ہے ظالموں کے ساتھ مظلومین کے ساتھ سلوک کیسا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، اگلی پیر کو انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے بتایا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ظالموں مظلومین کی آہ سے محفوظ رکھیں، ظلم سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو بچائیں، اور جہاں جہاں پر بھی مسلمانوں پر یا عام لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب، فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔